الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له وليا من الذل وكبره تكبيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا داعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا مولانا مقتدانا سيدنا وهادينا بالقاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين عذب الله عنهم الرجس وطهرهم طهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المبين وهو أصدق القائلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صلوات الله اللهم صل على محمد وعلى محمد جشن ولادت باسعادت سرور کونین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور جشن ولادت باسعادت جناب امام جعفر صادق علیہ السلام مبارک کو ہم ہدیۂ تہنیت پیش کرتے ہیں جناب سرور کائنات کی ملازت کے سلسلے میں جناب ابو طالب اور جناب آمنہ اور جناب عبداللہ اور اپنے تمام ائمہ کو اور خاص طور سے امام زمانہ کی خدمت میں اور امام جعفر صادق علیہ السلام کی ولادت کی خوشی کے موقع پر ہم ہدیۂ تہنیت پیش کرتے ہیں سرکار رسالت ماں بلند صلوات محمد حضرت مومین آپ نے ابھی بڑے عمدہ عمدہ وسائد اور نعت سماعت فرمائے اور چونکہ آج یہ محفل امام جعفر صادق علیہ السلام کے سلسلے کی بھی ہے اور امام جناب سرور کائنات کے سلسلے کی بھی میں گو کہ شاعر نہیں ہوں لیکن شعرا میں اپنا نام لکھوانے کے لیے اس لیے کہ مجھے معلوم ہے کہ ان کی شان میں اگر ایک بیت کوئی کہہ دے تو اس کے لیے جنت میں ایک بیت اس امید کے ساتھ میں کچھ جوڑنے کی کوشش کرتا ہوں کیونکہ کام تو شعرا کا ہے لیکن میں جو خدمت انجام دیتا ہوں لیکن ہر آدمی شاعر نہیں ہوتا شاعر پیدا ہوتا ہے شاعر بنتا نہیں ہے تو میں پہلے چند مصرے جناب امام جعفر صادق علیہ السلام کی عرض کیا کہ اجالا ہی اجالا چار سو تیرا امام جعفر صادق اجالا ہی اجالا چار سو تیرا امام جعفر صادق صداقت کا مرقع علم کا منبع امام جعفر صادق اجالا ہی اجالا چار سو تیرا امام جعفر صادق صداقت کا مرقع علم کا منبع امام جعفر صادق عرض کیا کہ وراثت علم و حکمت کی پیمبر سے ملی تجھ کو وراثت علم و حکمت کی پیمبر سے ملی تجھ کو نہیں ثانی کوئی دنیا میں ہے تیرا امام جعفر صادق ملا یوم ولادت بھی تجھے اس جد امجد کا ملا یوم ولادت بھی تجھے اس جد امجد کا جو خود ہے نور اول نور کا ٹکڑا امام جعفر صادق حصول علم کا جس نے بھی تجھ سے سلسلہ جوڑا حصول علم کا جس نے بھی تجھ سے سلسلہ جوڑا وہ دنیا کی امامت پا گیا مولا امام جعفر صادق درود پڑھیں محمد و آل محمد اللہم صلی
السلام کا یوم ولادت ہے آج، اور یہ بات کتنی حسین ہے کہ وہی یوم ولادت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہی یوم ولادت امام جعفر صادق علیہ السلام کا۔ اس کو اگر کوئی یہ سمجھے کہ یہ کوئی حسن اتفاق ہے، نہیں، یہ تدبر خدا مندی ہے کہ اللہ نے ایک پیغمبر کے ذریعے سے اپنے دین کو مکمل کیا، اور اس کے وسیع امام جعفر صادق علیہ السلام کے ذریعے سے اس دین کی تجدید کر دی۔ سبحان اللہ۔ اور آج جو کچھ ہمارے پاس ہے، اور ہم ان کے نام سے موسوم ہو گئے کہ ہم اپنے آپ کو جعفری کہتے ہیں، تو کوئی نئی چیز نہیں بلکہ وہی دین کہ جو پیغمبر کونین آدم سے لے کر کے خاتم الانبیاء تک جس کی نشر و اشاعت کرتے آئے تھے، اس کے لیے وہ انتظام فرما دیا کہ آج ہر وہ شخص کہ جو دین اسلام سے اپنا سلسلہ جوڑنا چاہتا ہے، وہ امام جعفر صادق علیہ السلام کے قدم چومتا ہے۔ درود پڑھیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ کی ولادت اس زمانے میں ہوئی کہ جب سیاست کروٹیں لے رہی تھی، بنو امیہ کی حکومت دم توڑ رہی تھی، اور بنو عباس ابھی پنپنے نہیں پائے تھے۔ جو کچھ تاریخ ہے وہ تو آپ کی نگاہوں میں ہے، لیکن عرض یہ کرنا ہے کہ اگر کوئی اور ہوتا تو اس موقع سے فائدہ اٹھاتا کہ جب ایک سلسلہ حکومت کا ختم ہو رہا ہے اور دوسرا سلسلہ ابھی آنے نہیں پایا ہے، تو اقتدار میں پیر جمانے کا اس سے بہتر کوئی اور موقع نہیں ہو سکتا۔ لیکن کیا کہنے اس تدبر کے کہ جن کی نگاہ دور رس یہ دیکھ رہی تھی کہ اقتدار تو وہ چیز ہے کہ جس کے بارے میں امیر المومنین علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ یہ بکرے کی چھینک سے بدتر، جس کو اپنی ٹوٹی ہوئی نالائن سے بھی کمتر قرار دیا تھا، تو ان کا جانشین اسے کیسے قبول کر لیتا؟ وہ جانتا تھا۔ ابو مسلم خراسانی نے جب آپ کی خدمت میں یہ عرض کیا کہ مولا یہ اقتدار ہم نے آپ کے لیے حاصل کیا ہے، آپ اسے قبول فرما لیں، تو جواب دیا کہ نہ تم ہمارے آدمی ہو نہ حالات ایسے سازگار ہیں کہ میں اس طرح پڑھوں۔ درود پڑھیں محمد و آل محمد۔ لیکن نگاہ انتخاب پڑی تو اس جانب کہ جس کے ذریعے سے دین کی ترویج ہو سکتی ہے، کہ امام نے اقتدار کو ٹھوکر مار کے علم کو اپنا لیا، وہ علم کہ جو وراثت انبیاء ہے، وہ علم کہ جو ان کے نانا نے دنیا کو یہ کہہ کے عطا کیا تھا کہ انا مدینۃ العلم علی باب، میں شہر علم ہوں، علی اس کا دروازہ ہے۔ تو پھر اس دروازے کے جانشین امام جعفر صادق علیہ السلام ہیں، اور وہ مدرسہ قائم کیا، وہ مدرسہ قائم کیا کہ جس میں 4000 سے زائد طلاب علم امام کے سامنے زانو قلم مستح کرتے تھے، اور اس میں کوئی معمولی طالب علم نہیں ہوتے تھے، وہ سب اپنے اپنے زمانے کے امام کہلانے والے لوگ۔ ان کی فہرست کتابوں میں لکھی ہے، جس کا جی چاہے اٹھا کے دیکھ لے۔ ان میں سے ایسے بہت سے ہیں کہ جن کے نام سے ان کے مذہب موسوم ہوئے، وہ سب امام جعفر صادق علیہ السلام کی شاگردی پہ فخر کرتے ہیں۔ امام اعظم امام ابو حنیفہ سے پوچھا گیا کہ آپ کی عمر کتنی ہے، لوگ عام طور سے پوچھ لیتے ہیں نا کہ آپ کی عمر کتنی ہے، کہا دو سال۔ حیران ہو کے پوچھنے والے نے کہا کہ میں آپ کی عمر پوچھ رہا ہوں، کہاں، میں بتا رہا ہوں کہ میری عمر صرف 2 سال۔ کہا کیسے؟ کہا کہ میری زندگی کا ماحصل وہ 2 سال ہے کہ جو میں نے امام جعفر صادق کے ساتھ گزارے۔ درود پڑھیں محمد و آل محمد۔ اور ایسے ایسے شاگرد فراہم کیے دنیا کو جابر ابن حیان جیسے، جیسے آج پوری مغربی دنیا فادر آف کیمسٹری مانتی ہے، گیبر دی گریٹ جابر ابن حیان، جو اپنے ہر مسئلے کی ابتدا اس جملے سے کرتے ہیں، میرے سید نے مجھے بتایا۔ جب ان کے مقالوں کو دیکھا جائے تو اس بات سے ابتدا ہوتی ہے، میرے سید نے مجھ سے یہ فرمایا ہے۔
اور جب تلاش کرنے والا تلاش کرتا ہے کہ یہ سید کون ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ وہ امام جعفر صادق ہے۔ درود پڑھیں محمد و آل محمد۔ اور وہ جو مدرسہ قائم ہوا تھا اس کا تسلسل آج تک اطراف نجف میں اور قم میں تو اس انداز سے کہ دنیا کو اگر کہیں سے کوئی چیز نہ ملتی ہو تو وہاں چلا جائے اسے مل جائے گی۔ دنیا کے پاس ابھی قدر نہیں ہے، وہ نہیں جانتے، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ علم کسی اور کے پاس سے بھی مل سکتا ہے، لیکن جب حقیقت آشنا ہو جاتے ہیں تو انہیں پتا چل جاتا ہے کہ علم کہیں اور سے نہیں ملتا، صرف آل محمد کے در سے اور امام جعفر صادق علیہ السلام سے منسوب وہ تمام شخصیات، وہ تمام ہستیاں کہ جنہوں نے علم کی ترغیب میں اپنی پوری زندگی بسر کی، وہ سب امام کے بتائے ہوئے اصولوں پر کاربند ہو کے دنیا کو علم کی پیاس سے علم عطا کر کے ان کی پیاس کو بجھاتے رہے اور اپنے اپنے منزل علم کو طے کرتے رہے۔ جنہوں نے اپنی روش الگ اختیار کی وہ بھٹک گئے، اور بھٹک کے امام جعفر صادق سے رشتہ منقطع کر لیا، تو پھر آج آپ کے سامنے ہے کہ وہ کس طریقے سے مسلمان اپنے پراگندہ اور جس انتشار کا شکار ہیں وہ سب اس وجہ سے ہے کہ انہوں نے مرکز کو چھوڑ دیا، وہ مرکز علم کہ جو رسول سے باب مدینۃ العلم اور اس کے ذریعے سے امام جعفر صادق علیہ السلام تک آیا تھا، اگر اس کی تلاش میں سرگردان ہوتے تو یقینی معنی میں انہیں صحیح علم کی پہچان ہو جاتی۔ ضرور پڑھیں محمد و آل محمد۔ عزیزان محترم، چونکہ یہ محفل سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم شوکت
کہ جس دن جانشین مصطفیٰ مہدی دین آیا، زمانہ دیکھ لے گا ایک دن اسلام کی شوکت کہ جس دن جانشین مصطفیٰ مہدی دین آیا، اور مختار کیا کہ ملے گی مدح کی اجرت منور کو قیامت میں، ملے گی مدح کی اجرت منور کو قیامت میں، فرشتے کہہ رہے ہوں گے کہ جنت کا مکی آیا۔ نور اول کہ جس کا ظہور مکے میں جناب آمینہ کی گود میں ہوا، لیکن اگر حق مدہ ادا کیا جائے تو وہ دن نہیں ہے کہ جس دن صرف حضور کی ولادت ہوئی ہے، بلکہ حضور کی عمر تو ہم اس وقت سے شمار کر سکتے ہیں کہ جب دنیا و ما فیہا میں کچھ نہیں تھا۔ اگر یہ کہا جائے کہ کچھ نہیں تھا تو یہ لفظ کچھ بھی زائد استعمال ہو رہا ہے، زائد استعمال ہو رہا ہے، اس لیے کہ کائنات میں کچھ نہیں ہے۔ اللہ کہہ رہا ہے حدیث قدسی میں، کنت کنزا مخفیا فعبدتک یا عرف فخلقتک یا محمد، میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا، بس میں نے پہچانا، میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں، بس اے حبیب میں نے آپ کو خلق کر دیا۔ درود پڑھیں محمد و آل محمد۔ نہ زمین تھی نہ آسمان، نہ چاند نہ ستارے، نہ آفتاب نہ برگ و باراں، کچھ نہیں، صرف ایک ذات خداوندی ہے اور ایک رسول ہیں، اور وہ اپنی نبوت کا ادراک کرواتے ہوئے ارشاد فرما رہے ہیں، کنت نبیاً وآدم بینما عبدین، میں تو اس وقت بھی نبی تھا جب آدم آب و گل کی منزلیں طے کر رہے تھے۔ اس وقت آدم مٹی اور پانی کی منزلیں طے کر رہے تھے، اس وقت بھی میں نبی تھا، اور جب انبیاء کی بات آئی تو انبیاء سے اللہ نے وعدہ لیا، اسے کا ذکر قرآن میں کیا، وَكَيْفَ اِذْ جَيْنَا مِنْ كُلِّ اُمَّتٍ بِشَهِيدٍ وَإِذَا جَيْنَا بِكَعُوا الْأَلَحَا اُلَاءِ شَهِيدًا۔ حبیب ذرا اس وقت کا اندازہ لگائیے، اس وقت کو یاد کیجئے، اس وقت کا ادراک کیجئے کہ جب تمام انبیاء کو ہم ان کی امتوں کے ساتھ ان امتوں پر شہید بنا کے بلائیں گے، اور آپ کو ان انبیاء پر شہید بنا کے بلائیں، ان انبیاء پر آپ کو شہید بنا کے بلائیں گے، گویا آپ ان کی گواہی دیں گے، انبیاء اپنی امتوں کی گواہی دیں گے، آپ ان انبیاء کی گواہی دیں گے، تو تمام انبیاء محتاج گواہی پیغمبر ہیں۔ دنیا والے پیغمبر کا مقام اگر سمجھنے کی کوشش کریں اور انہیں اپنے جیسا قرار دینے کی روش کو ترک کر دیں تو انہیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ انبیاء کی بخشش اور انبیاء کی تمام شفاعت اس بات پر منحصر ہے کہ وہ پیغمبر کونین میں اپنے کی امت میں اپنے آپ کو شمار کروائیں۔ درود پڑھیں محمد و آل محمد۔ کتنا پرمسرت موقع ہوگا کہ جب آمینہ کی گود میں وہ چاند سا بچہ کہ جس کی بنائے لینے کے لیے تمام انوار عالم جمع ہوئے ہوں گے، پورا کرہ ارض اس کے ظہور سے پرنور ہو گیا، وہ آتش کدہ فارس جو ہزاروں برس سے چل رہا تھا وہ اچانک بجھ گیا، وہ کنگرے گر پڑے کہ جنہوں نے اس بات کی گواہی دی کہ آج جس کی تمنا کی جا رہی تھی کوئی زمین پر آ چکا ہے، اور فرشتگان رحمت مسلسل زمین کا طواف کر رہے تھے، آج رحمت للعالمین پوری پورے پورے عرض کو اپنی رحمت سے نوازنے کے لیے آیا ہے۔ درود پڑھیں محمد و آل محمد۔ دنیا اس کے مقام کو کیا سمجھے گی، اس لیے کہ میں نے کہیں
किसी का मजमून पढ़ा अखबार में छपा हुआ था कि अल्लाह ने उन्हें 50 लाख मुरब्बे मील की सल्तनत अता कर दी, 50 लाख मुरब्बा मील की सल्तनत अता कर दी। अगर उनकी फहम में आ जाता कि ये 50 लाख मुरब्बा मील कोई हैसियत ही नहीं रहती, अल्लाह ने तो उन्हें रहमतुल लिल आलमीन बना के इस दुनिया में भेजा है कि जितनी जितने आलमीन हैं, अब जितने आलमीन हैं उसका अंदाजा हम में से जो लोग ऐसे हैं कि जिनका ताल्लुक तालीम के मैदान से, वो जानते हैं कि आजकल बच्चा बच्चा इस बात को जानता है कि ये जो एक आलम हमारे सामने है ये आलम नहीं बल्कि आलमीन इतने हैं कि उसमें हमारा ये कुर्रे अर्ज़ एक नुक्ते की तरह से है कि जिसमें इतने आलम फैले में अल्लाह कह रहा है हमने रहमतुल लिल आलमीन बना के भेजा है, जहां जहां उन आलम है उन पर वो रहमत वो सारी की सारी उनकी सल्तनत में पाया जाता है। 50 लाख मुरब्बा मील क्या चीज है, जहां जहां अल्लाह ने कहा देखो मैं रब्बुल आलमीन हूँ, मेरा रसूल रहमतुल लिल आलमीन, दुरूद पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। अल्लाह ने इस सिलसिले को उस आखिरी मंजिल पर पहुंचाया कि वो कि जो बाबे नबूवत में पहला मकाम रखता है वो खत्म नबूवत के सिलसिले में आखिरी मकाम पर पेश हुआ, इसलिए कि जो आदम पैगाम लाए थे वो भी, जो नूह पैगाम लाए थे वो भी, जो इब्राहिम लाए थे वो भी, जो मूसा और ईसा और जितने अंबिया थे 1,23,999 सब के सब एक ही पैगाम लेके आए थे, लेकिन कसर नबूवत मुकम्मल नहीं था जब तक के हजरत मोहम्मद मुस्तफा ज़हूर नहीं हुआ, और वो कसर नबूवत उस वक्त मुकम्मल हुआ कि जब अल्लाह ने ये ऐलान कर दिया कि अब मेरा रसूल ये आखिरी नबी है, अब बाबे नबूवत की और कोई गुंजाइश नहीं है, अब इसके बाद किसी को नबी न बनाना मेरा काम है न कोई नबी आएगा, इसलिए अब पैगंबर कौनैन ने यहाँ के ऐलान किया कि मैं खत्मुल मुरसलीन, मैं खत्मुल मुरसलीन हूँ। वो लोग के जो अल्फाज का गलत इस्तेमाल करते हैं वो खातिम कहते हैं, खातिम नहीं, खातिम लफ्ज नहीं है कि खातिम कहते हैं किसी चीज को खत के खत्म करने वाले को, पैगंबर कौन है खातमुल अंबिया, खातमुल अंबिया, खातमुल अंबिया उसको कहते हैं कि मोहरे नबूवत, खातम कहते हैं मोहर को, अंगूठी को, नगीने को, कि जिसके जरिए से नबूवत पर मोहर लगा दी गई, उनके जरिए से नबूवतें खत्म नहीं हुई बल्कि उनके आने से मोहर नबूवत सब हो गई, अब किसी नबी के आने की कोई गुंजाइश नहीं है, अब जो नबी या नबूवत का ऐलान करेगा या दावा करेगा वो झूठा कहलाएगा, और जितने इस 1400 बरस के अंदर आए सबका झूठ सबके सामने फरेब के अंदाज से खुल गया, इसलिए कि रहमतुल लिल आलमीन का वजूद इस आलम में इस तरह से है कि जब भी हम उन पर दुरूद भेजते हैं उनकी तरफ से हम पर दुरूद और सलाम वापस आता है। एक मर्तबा दुरूद भेजते हैं तो हम पर ये 10 नेकियां क्यों नाज़िल होती हैं, कि हम पर ये 10 नेकियां अल्लाह की तरफ से क्यों अता होती हैं, इसलिए कि हम ये दुरूद सलाम भेजते हैं, अल्लाह के रसूल ने हमें ये तालीम फरमाया है कि जब तुम किसी को सलाम करते हो तो जवाब सलाम देना वाजिब है, जवाब सलाम देना वाजिब है, आप किसी मुसलमान पर सलाम करें अगर वो सलाम का जवाब न दे तो गुनहगार होता है, इसलिए अल्लाह ने ये किया कि 9 दर्जे सलाम करने वाले को अजर दिया और 1 दर्जा उस जवाब देने वाले को, जो वाजिब अदा कर दे उसको 1 दर्जा सवाब और जो इब्तिदा करे उसको 9 दर्जे सवाब। अब हम हुजूर पुरनूर पर जब दुरूद भेजते हैं और उनकी खिदमत में सलाम पेश करते हैं तो जरूर उन पर वाजिब हो जाता है कि वो हम पर वाजिब हो के उस सलाम का जवाब दें, और जब वो सलाम आ जाता है तो रहमतों के दरवाजे हम पर खुल जाते हैं और एक दुरूद के बदले में हमें 10 नेकियां अता हो जाती हैं। दुरूद पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद।
हमारा दामन मुराद इसी अंदाज से फैला रहे कि आज इस घराने में दो दो जश्न हैं, उनके सदमे में जितने यहाँ आए हैं परवरदिगार उन सब की हाजिरी को अपनी बारगाह में कबूल फरमा ले।